السلام علیکم ناظرین، پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید۔ ڈراما سیریل منافق کی اپ کمنگ ایپیسوڈز میں آپ دیکھیں گے کہ سبیحہ بیگم نے اجالا کے ساتھ جو کیا وہ بالکل درست نہیں تھا۔ اب اجالا کو بھی اس بات کا علم ہو چکا ہے، وہ بھی سبیحہ بیگم سے اب سبیحہ بیگم کی طرح ہی چال چلیں گی۔ وہ سبیحہ بیگم کے مقابلے میں مکمل تیار اتریں گی، اور حمزہ بھی اس سارے مقابلے میں اس کا ساتھ دے گا۔ حمزہ اجالا سے کہتا ہے کہ وہ دوست کی طرح بھروسہ کر سکتی ہیں، اور حمزہ یہ بھی کہہ دیتا ہے کہ وہ ہمیشہ اجالا کے ساتھ کڑا رہے گا۔ دوستو، اس طرح سے اجالا مضبوط ہو گئی ہیں سبیحہ بیگم کے مقابلے میں، اور سبیحہ بیگم کو بہت جلد مات دے دیں گی، کیونکہ سبیحہ بیگم کا جھوٹ اجالا کے سامنے کھل چکا ہے۔ اب اجالا سبیحہ بیگم کو بتائیں گی کہ اس نے جو غلطی کی ہے وہ کبھی معاف کرنے کے قابل بھی نہیں ہے، اور اس ڈرامے میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ سبیحہ بیگم کی طرح منافق آج بھی یہاں پر رہتے ہیں اور ہمارے ارد گرد ہی ہیں۔